बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें हैं। बंद कमरों में ताकतवरों के हाथ पांव फूल गए हैं, पैनिक मोड में चले गए हैं। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट से फैसला आता है कि साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की न सिर्फ जमानत बनती है बल्कि इमरान खान मासूम है क्योंकि उन पे अभी तक कोई जुर्म साबित नहीं हुआ, और फिर ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखा आता है कि इनके पास कोई सबूत नहीं है कि साइफर के मामले में कोई जुर्म हुआ है। इसके बाद बताने वाले बता रहे हैं और बोलने वाले बोल रहे हैं कि बंद कमरों में तशवीश की लहरें दौड़ गईं, टांगें कांपना शुरू हो गईं कि ये तो शेर बाहर ना आ जाए। ये तो सारी अदालतें जो हमने कंट्रोल में रखी हुई है, ये कहां से हल्का सा एक लीक निकल गया है। फौरी तौर पे उसके जवाब में इलेक्शन कमीशन से बल्ले के निशान के खिलाफ फैसला करवाया गया। ये उसके जवाब में हुआ, ये खुद इनके अपने लोग बोल रहे हैं। इसके बाद नून लीग के लोग इस कदर सहूलतकारी के बावजूद, नवाज शरीफ रेस में अकेला भाग रहा है इसके बावजूद कह रहे हैं कि बात बन नहीं रही। और इसीलिए आप जरा ये मुलायजा करें, ये मुन्नत सिलाई की वालदा हैं और आप देखेंगे कि ये देखें ये कैसे उनको घसीट रहा है कैसे चो, और ये तकलीफ खवातीन को दी जा रही हैं क्योंकि जिस ग्वाल मंडेला को लंदन से गंगा नहला के लाए हैं वो रेस में अकेला भागेगा तो जीतेगा, तब भी मुश्किल से ही जीतेगा, लेकिन सिर्फ तब जीतेगा जब अकेला भागेगा। अगर रेस में दूसरे लोग होंगे, रेस में मुखालिफिन होंगे, तो ये किसी सूरत नहीं जीत सकता। ये देखें खवातीन किस तरह से अब वापस आ रही हैं। इसके बाद इन्होंने मीडिया से भी बात की है, सबको हकाइक भी बताए हैं, और ये यहां का सिर्फ एक वाकया नहीं है। जगह जगह नवाज शरीफ की इमां पे नवाज शरीफ को रेस में अकेला भगाने के लिए औरतों पर हमले हो रहे हैं। ये जरा सुनते जाएं। जिनके पेपर आज मैं हल्का 156 के जमा कराने के लिए गई थी, वहां पे आरओ के ऑफिस में एसएचओ सिविल कपड़ों में उसने मुझे खींच के बदतमीजी से, इतनी बदतमीजी से मुझे बाहर निकाला लावासों की तरह। मेरी इज्जत में हाथ डालने की कोशिश की। वहां पे कोई मेरी फरियाद सुनने वाला नहीं था। आरओ ने वहां पे मुझे पकड़ाया सरेआम, पुलिस वाले बैठे हुए थे। ऐसी ही दर्दनाक कहानियां हैं। इत्तलात ये भी आ रही हैं कि बहुत सारे लोग जो तहरीक इंसाफ से टिकट लेना चाहते थे और अपने अपने हल्के के बड़े मजबूत उम्मीदवार भी थे, अवाम उन्हें जानती भी थी, उनकी माओ बहनों बेटियों को इज्जत लूटने की धमकियां दी गई नामालूम की तरफ से, तो वो बेचारे चुप करके बैठे हुए हैं। ये कहानियां बाहर आएंगी तो लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लोग बलोचिस्तान में मजालिम भूल जाएंगे, लोग बंगालियों के साथ किए मजालिम भूल जाएंगे जो मजालिम अभी किए जा रहे हैं। और याद रखिएगा, जितने मजालिम पहले हुए हैं, जैसे अकबर बुगटी को मारा गया वो भी मार्शल लॉ के दौर में था, बंगालियों के साथ जो हुआ वो भी मार्शल लॉ के दौर में था। ये पहली बार ऐसा है कि ऑफिशियली मार्शल लॉ लगाए बगैर इतना जुल्म किया जा रहा है, इसलिए इसको ज्यादा जुल्म करार देते हैं हम कि ये पहली बार है पाकिस्तान की तारीख में कि जब एक जमहूरी सेटअप का ही तसलसल चल रहा है, जब आइन के मुताबिक ही आगे मामला सो कॉल्ड बढ़ाए जा रहे हैं, क्योंकि आइन तोड़ा गया है, इलेक्शन नहीं करवाए गए, लेकिन फिर भी खुलेआम तो मार्शल लॉ नहीं लगा ना, फ्रंट पे तो सिविल हुकूमतें ही हैं। ये सब कुछ हो रहा है। औरतों और बच्चों के साथ पाकिस्तान की तारीख में पहले कब इस तरह का सलूक किया गया, ऐसा कभी नहीं हुआ। इसकी वजह एक है, कैदी नंबर 943 को रोकना इनके बस की बात नहीं है। ग्राउंड रियलिटी यह है कि जमानत जब्त हो जाए अगर नवाज शरीफ के मुकाबले में इमरान खान का खंबा खड़ा होगा। यह है ग्राउंड रियलिटी, और यह पता है नवाज शरीफ को, यह पता है आसिफ जरदारी को। ये लोग बेशक डीलें करके और हमेशा हुकूमतें लेते हैं, लेकिन ग्राउंड से भी इनको रिपोर्टें मिलती हैं। पुराने घाक सियासतदान हैं, सब समझते हैं, सब जानते हैं, इसलिए इस कदर जुल्म किया जा रहा है। शब्बीर कुरैशी साहब के कागजात नहीं कबूल किए जा रहे थे, जमा ही नहीं करवाने दिए जा रहे थे, मुन्नत सिलाई के नहीं होने दिए जा रहे थे, परवेज इलाई के भी नहीं होने दिए जा रहे। अब लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है कि कल आरओ ये कागजात कबूल करें, उसके बाद जांच पड़ताल होगी, स्क्रूटनी होगी, एक्सेप्ट होते हैं नहीं होते, लेकिन कम से कम जमा तो करवाने दें, कम से कम उन्हें हिस्सा तो लेने दें इस प्रोसेस में। अब तक बड़ी शिकायतें आ रही हैं,
بڑے لوگوں کو روکا جا رہا ہے. لیکن آپ کو ایک بات بتا دوں کہ مجھے ابھی پی ٹی آئی کراچی کے حوالے سے کم از کم جو چیز پتا چلی ہے, جو میرے نالج میں آئی ہے, کہ ایک ایک سیٹ پہ 9-10 لوگوں نے کاغذات جمع کروائے ہوئے ہیں, اور زیادہ جگہوں پہ یہی پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ہے. کتنوں کو روکیں گے؟ کتنے ان کو یہ لگتا ہے یہ اب بھی 90 کی دہائی میں رہ رہے ہیں کہ الیکٹیبلز نہیں ہوں گے, مونس سلائی اگر نہیں ہوگا یا پرویز تو گجرات کی سیٹ نکال لیں گے, شجاعت وغیرہ یا نواز شریف وغیرہ. یہی لگتا ہے نا ان کو. فلاں جگہ اگر فلاں الیکٹیبل نہیں ہوگا, الیکٹیبل نہیں ہوگا, دیوں ہوگا. آپ دیکھیں گے کہ سب جگہوں پہ کھمبے کھڑے ہوں گے, وہ بھی جیت جائیں گے. اور یہ جو بلے کا نشان انہوں نے لیا ہے نا الیکشن کمیشن نے, پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی مکمل شفاف الیکشن نہیں ہوئے. 2018 میں بھی عمران خان کی کم از کم 15 سے 20 سیٹیں چھینی گئی تھی, ورنہ سادہ اکثریت ہوتی ان کے پاس تو یہ رجیم چینج آپریشن بھی نہ ہوتا. لیکن متنازع سے متنازع الیکشن میں بھی سسٹم اپنا تھوڑا بہت بھرم رکھا کرتا تھا. کم از کم سب کو الیکشن لڑنے دیا جاتا تھا. ہاں, دھاندلی کی جاتی تھی الیکشن کے دوران, ووٹ ڈالنے کے دوران دھاندلی ہوتی تھی. کئی دفعہ پولنگ سٹیشن بند کر دیا جاتا تھا, اندر ٹھپے مارے جاتے تھے, باہر کہا جاتا تھا جی آپ نے توڑ پھوڑ کی, حالات خراب ہوئے ہیں, پولنگ روک دی گئی. گھنٹہ دو پولنگ روکی, چند ہزار ووٹ ڈال لی, بس اس طرح دھاندلی ہوتی تھی. لیکن جو اس بار ہو رہا ہے کہ کھلے عام بتایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے کیونکہ 9 مئی کو ادارے پر حملہ کیا تھا تو اب ادارہ ان کو کاغذات بھی جمع نہیں کروانے دے. یعنی اس قدر کھل کے ہو رہا ہے جو کبھی مارشل لاء میں بھی نہیں ہوا. مارشل لاء کے دوران پرویز مشرف نے جب الیکشن کروائے تو کاف لیگ کی حکومت بڑی مشکل سے جیل سے لا کے ایک بندے کا ووٹ ڈلوا کے تو ایک ووٹ سے بنوائی گئی تھی. پیپلز پارٹی میں سے توڑ کے فارورڈ بلاک بنوا کے پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین کے ووٹ ڈلوانے پڑ گئے تھے. ذرا سوچیں تو صحیح کہ وہ ڈکٹیٹر تھا, پھر بھی اس میں کچھ غیرت تھی. حالانکہ ڈکٹیٹر ڈسپیکیبل لوگ ہوتے ہیں, یہ آئین اور قانون کی دھجیاں اڑاتے ہیں, یہ عوام سے ان کے تمام حقوق سلب کرتے ہیں, غاصب ہوتے ہیں, ظالم ہوتے ہیں, جابر ہوتے ہیں. لیکن اس میں پھر بھی تھوڑی سی غیرت تھی کہ اس نے کوئی تھوڑی سی رائے برابری سے یہ لگے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہوئے ہیں. کوشش تو کی تھی, ورنہ وہ بھی چاہتا تو رات کو رزلٹ اناؤنس کر دیتا. مارشل لاء لگا ہوا تھا, کسی کی جرت تھی کچھ بولنے کی. لیکن جو آج ہو رہا ہے یہ کبھی کسی مارشل لاء میں نہیں ہوا. اس قدر ننگے طریقے سے ہو رہا ہے جو کبھی مارشل لاء میں بھی نہیں ہوا. تو میں آپ کو وجہ بتاتا رہا ہوں, اس کی تصدیق بھی ہونا شروع ہو گئی ہے. کامران خان جو بوٹیا صحافی ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے جس سے جو پلان میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ منصوبہ سازوں نے بھی وہ لیک کر دیا ہے, بتا دیا ہے کہ یہی پلان ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ بند کمروں میں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ نواز شریف کو ہم نے غلط ہٹایا تھا, اور بند کمروں میں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ نواز شریف بھارت کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے والے تھے, اور اب بھی نواز شریف کو اگر واپس لایا جائے گا تو وہ بھارت کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ٹھیک کریں گے. اب آپ نے ذرا تھوڑی دیر کے لیے اس نقطے پہ غور کرنا ہے. عمران خان کے ساتھ کانٹے لگے ہوئے تھے جو بھارت عمران خان کے ہوتے ہوئے تعلقات ٹھیک نہیں کرنا چاہتا, لیکن نواز شریف کے ساتھ کرنا چاہتا ہے. آخر بھارت کون سی شرط منوانا چاہتا ہے جو عمران خان نہیں مانتا اور وہ نواز شریف سے منوانی ہے؟ یہ ہے وہ بنیادی نقطہ, اس کو سمجھیں. رجیم چینج سازش کا ایک بڑا مقصد یہی تھا. پاکستان نے اب مستقبل میں بھارت کو اپنا بڑا ماننا ہے, خطے کا چودھری تسلیم کرنا ہے, اور اس کا مزارہ بن کے اس علاقے میں رہنا ہے, اس کا کمی بن کے اس علاقے میں رہنا ہے. یہ ہے رجیم چینج آپریشن کی حقیقت. یہ فرسٹ سٹیپ ہوگا, اور سیکنڈ ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے, اور تھرڈ میں آپ کو بار بار بتاتا رہا ہوں کہ یہ جو ہم جنس پرستی ہے اس کی پاکستان میں آبیاری کرنی ہے. یہ آپ کو تینوں چیزیں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی, اور یہ اگلے 5 سال کے اندر ہوتی نظر آئیں گی اگر ان کا پلان کامیاب ہو جاتا ہے. 8 فروری کو آپ نے ان کے سارے پلان ناکام بنانے ہیں. عدالتیں ہیں, وہ فیصلہ دیں گی تو اس کے بعد اگلا لائے عمل بھی آپ کو پتا چل جائے گا. یہ منٹوں کا گیم ہے. آپ یہ الیکشن سمبل لیں گے, ہر علاقے میں تحریک انصاف کا جو آزاد امیدوار ہوگا نا, واٹس ایپ گروپس کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے اور طرح طرح سے علاقے کو بتا دیا جائے گا کہ یہ امیدوار تحریک انصاف کا ہے, یہ عمران خان کے لیے کھڑا ہے, آپ نے اس کے اس نشان پہ ووٹ ڈالنا ہے. آپ تک ساری معلومات پہنچ جائیں گی. ابھی الیکشن میں مہینے سے زیادہ وقت پڑا ہوا ہے, کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف اپنے ووٹ کو تلوار سے تیز کر کے رکھنا ہے. آپ نے اپنی آزادی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.